جنت کی چابی قیامت کے دن میرے ہاتھ میں ہوگی یطوف علی الف خادم کانہم لؤلؤ مکنون چالی میرے گرد ایک ہزار جنت کے خدام کھڑے ہوں گے میدان محشر میں انی و امتی علی کوم من الارض قیامت کے دن میں اور میری امت ایک اونچے مقام پر کھڑے ہوں گے